قرآن میں جو صورتیں ہیں وہ ترتیب سے کیوں نہیں لکھی ہوئی؟ ترتیب سے لکھی ہوئی ہیں, مگر ترتیب کی دو قسمیں ہیں, ایک ترتیب نزولی اور ایک تحریر کی جو ترتیب ہے. جس ترتیب سے نازل ہوا اس سے نہیں لکھا گیا, کسی اور ترتیب سے لکھا گیا, اور یہ وہ ترتیب ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. جب کوئی آیت نازل ہوتی تو آپ کاتب وحی کو بتاتے کہ اس کو فلاں جگہ رکھ دو, اس کو فلاں جگہ رکھ دو. تو یہ اللہ, جس اللہ نے نبی پہ نازل کیا وہ نبی نے اسے اللہ کے حکم سے کیا ہے. تو جب وہ اللہ کر رہے تو ہمیں کیا اس میں, بھائی کیا خیال ہے, ہمیں کیوں تکلیف ہو رہی ہے اس میں, ہمیں کیوں پریشانی ہو رہی ہے؟ اللہ جو کام کروا دے ٹھیک ہے.